पाकिस्तान की आर्मी को पूरी दुनिया में कदर की निगाह से देखा जाता है और पाकिस्तानी अवाम को पूरी दुनिया में सरफिरे लोगों के तौर पर जाना जाता है। उसकी वजह तो ही बुनियादी तौर पर अगर कोई शख्स आपसे पूछे तो आप ये बता सकते हैं कि पाकिस्तानी वो लोग हैं जो कि ना तो मौत से डरते हैं और ना ही अपने अंजाम से डरते हैं, क्योंकि जब वो किसी चीज के बारे में सोच लेते हैं तो फिर उसको कर गुजरना पाकिस्तानियों का मकसद बन जाता है। आज से कुछ अर्सा पहले आप लोगों ने ये देखा होगा कि पाकिस्तान के एक मायनाज गुलकार उज़ैर जसवाल का एक गाना था जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स के एक सिपाही को जो है वो फीचर करके बनाया गया था। ये सिपाही बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के एयरफोर्स के एक पायलट हैं जिन्होंने आज अल्हम्दुलिल्लाह इस कामयाब ऑपरेशन की बागदौड़ अपने हाथों में ली थी। भारतीय तैयारों को मार गिराने वाले पाकिस्तानी पायलट की तस्वीर इस वक्त पूरे सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। ये पायलट कौन है और इन्होंने किस तरीके से जो है वो भारतीय तैयारों को ज़मीपोज़ किया, और साथ ही साथ जो पायलट इंडिया का पकड़ा गया है वो भी एक बड़ा मायानाज आदमी है और काफ़ी ज़्यादा जान पहचान रखने वाला आदमी है। लेकिन इस वक्त उस शख्स की शक्ल पर जो तमानियत है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की आर्मी के आला सुलूक और बुलंद अखलाक की वजह से है। वो क्या है, वो कौन है और वो क्या कहता है और पाकिस्तान का ये हीरो कौन है, इस हवाले से आज की स्पेशल इंफॉर्मेटिव वीडियो इन्फॉर्मेटिक्स आप दोस्तों के लिए लेकर आया है। साथ ही साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि इस वक्त क्या मामलात चल रहे हैं और इंटरनेशनली पाकिस्तान और भारत के इन तमाम मामलात को किस नज़र से देखा जा रहा है। इन तमाम बातों पर वाज़ेह तौर पर गुफ्तगू की जाएगी। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, आप अहबाब से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की अपडेट्स वक्तन फवक्तन मिलती रहे। दोस्तों, पाकिस्तान की जानिब से जिस शख्स ने ये तैयारे मार गिराए हैं उनका नाम है स्क्वाड्रन लीडर हसन, जिन्होंने आज सुबह भारतीय जंगी तैयारे को निशाना बनाकर मार गिराया। सारिफीन ने हीरो को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि हमें आप पर फख्र है, आपने MM आलम की याद ताज़ा करवा दी गई है। बाद DGISPR ने पाक फ़िज़ाइया की जानिब से 2 भारतीय तैयारों को मार गिराने की तस्दीक करते हुए कहा कि एक भारतीय तैयारा आज़ाद कश्मीर जबकि दूसरा तैयारा मकबूजा कश्मीर की हुदूद में गिरा है। दूसरी जानिब भारतीय दरअंदाजी के खिलाफ पाक फ़िज़ाइया की कामयाब कार्रवाई के बाद पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद के नाम से हैशटैग दुनिया का टॉप ट्रेंड बन गया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों की वीडियो शेयर होने लगी। पाकिस्तानियों ने सोशल मीडिया पर भारत की खिंचाई करते हुए कहा कि ये लो सरप्राइज नेट। पाकिस्तानियों ने लिखा, तुमने तो 2 दरख्त गिराए थे, हमने तुम्हारे 2 तैयारे उड़ा दिए हैं। पाकिस्तानी इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पूरे जोश और जज्बे के साथ पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचाए हुए हैं। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है? आपकी राय का हमें हमेशा की तरह इंतजार रहता है। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें आगाह जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि पाकिस्तान ने ट्विटर पर क्या इस वक्त हंगामा मचाया हुआ है। भारतीय तीरंदाजी के खिलाफ पाक फ़िज़ाइया की कामयाब कार्रवाई के बाद पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद के नाम से हैशटैग दुनिया का टॉप ट्रेंड बन गया है। सोशल मीडिया पर तबाहशुदा भारतीय तैयारों की वायरल हुई तस्वीर ने भारतीय नाकामी का पोल खोल दिया है। नाज़रीन, आज सुबह पाकिस्तानी एयरफोर्स ने पाकिस्तानी फ़ज़ाई हुदूद के खिलाफ वर्जी करने वाले भारतीय फ़िज़ाइया के लड़ाका तैयारों को मार गिराया था, जिसके बाद सोशल मीडिया सारिफीन ने तबाहशुदा भारतीय तैयारों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल करना शुरू कर दी थी। समाजी राब्तों की वेबसाइट्स पर पाकिस्तानी अफवाज का खूब बोलबाला हो रहा है और ट्विटर सारिफीन की जानिब से भारत को मुंह तोड़ जवाब दिए जाने पर मुख्तलिफ अंदाज में अपने ख्यालात का इजहार किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, हैशटैग पाकिस्तान एयरफोर्स आर प्राइड और हैशटैग पाकिस्तान स्ट्राइक्स बैक दुनिया का टॉप ट्रेंड बन गया है, जिसमें अब तक हजारों लोग अपना हिस्सा शामिल कर चुके हैं। मियां मोहम्मद अवैस नामी ट्विटर सारिफ ने भारतीय लड़ाका तैयारे तबाह करने वाले पाकिस्तानी एयरफोर्स के पायलट की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि यह है हमारा हीरो जिसने भारतीय लड़ाका तैयारे मार गिराए हैं और इनका नाम है स्क्वाड्रन लीडर हसन। अहमद नामी सारिफ ने पाकिस्तानी एयरफोर्स के पायलट को खिराज तहसीन पेश किया था। इसके बाद पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के इस जबरदस्त पायलट को जो है वो इज्जत की निगाह से देखा जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह सद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जब रिटेलिएट करता है तो फिर वाक़अतन दुनिया देखती है। नाज़रीन, एक और चीज़ आपको मैं गोशगुजार करता चलूँ कि मुस्तनद ज़राए से मालूम हुआ है कि पाकिस्तान में गिरफ्तार होने वाला भारतीय पायलट कोई और नहीं बल्कि साबिक इंडियन एयर मार्शल S वर्थामन का बेटा है। नई दिल्ली से ज़राए ने नुमाइंदा पाकिस्तान 24 को बताया कि पाक फौज के हाथों गिरफ्तार होने वाले पायलट को उनके करीबी ज़राए ने और दोस्तों ने शनाख्त किया है। पाकिस्तानी मीडिया पर भारतीय पायलट अभिनंदन की तस्वीर और वीडियो आने के बाद पायलट की शनाख्त उनके भारतीय फ़िज़ाइया के दोस्तों ने की। इनके मुताबिक गिरफ्तार पायलट साबिक भारतीय एयर मार्शल S वर्थामन का बेटा है। पाकिस्तान 24 के मुताबिक विंग कमांडर अभिनंदन MiG-21 के फाइटर पायलट हैं। इससे कबल पाकिस्तान ने कहा था कि इसकी फौज ने इंडिया के 2 तैयारे मार गिराए
اور پائلٹ گرفتار کر لیے، لیکن خطے میں ہم لوگ امن چاہتے ہیں۔ پاکستان کی فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے اپنی پریس کانفرنس میں بتایا کہ بدھ کی ارلی صبح سے ہی لائن آف کنٹرول پر پاک بھارت فوج جو ہے ان کی کشیدگی چل رہی تھی اور سرگرمی چل رہی تھی، تاہم ہم 6 مختلف مقامات سے انڈین جنگی طیارے جو ہے جو پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہو رہے تھے ان کی خلاف ورزی کر رہے تھے، ہم نے انہیں 6 جگہ پر لاک کیا۔ پاکستانی پائلٹوں کی فوری کارروائی سے 2 انڈین جنگی طیارے مارے گئے اور ہم نے ان کو مار کر جو ہے وہ دنیا کو یہ دکھا دیا کہ ہم اگر جو ہے وہ ریٹیلیٹ کرنا چاہیں تو ہم ریٹیلیٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس وقت ریٹیلیٹ کرنا نہیں چاہتے کیونکہ ہم دنیا کے سامنے یہ عجیب و غریب قسم کا معاملہ نہیں پیش کرنا چاہتے۔ دنیا کے سامنے ہم یہ نہیں دکھانا چاہتے کہ ہم لوگ کس طریقے کی قوم ہے۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان دنیا میں ایک ایسے شخص کے طور پہ جو ہے وہ پیش آئے جو کہ ایک امن اور محبت کا پیغام دنیا میں عام کرنا چاہتا ہے۔ یہ ناظرین واضح رہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق نشانہ بننے والا انڈین طیارہ جو ہے وہ لائن آف کنٹرول کے اس پار انڈین سرحدی حدود میں گرا، جبکہ پاکستانی زمینی حدود میں گرنے والے انڈین طیارے کے 2 پائلٹوں کو پاک فوج نے گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار پائلٹس میں سے ایک پائلٹ کو شدید زخمی ہونے کے باعث کمپاؤنڈ ملٹی ہاسپٹل کے اندر منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ دوسرا پائلٹ زیر حراست ہے۔ پاکستان میں میڈیا پر ذرائع سے جاری ہونے والی ویڈیو میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ گرفتار پائلٹ زخمی ہے، جو استفسار کرنے پر بتا رہا ہے کہ اس کا نام جو ہے وہ ونگ کمانڈر ابھینندن ہے، جس کا سروس نمبر 27981 ہے۔ گرفتار پائلٹ سے جب مزید سوال کیے گئے تو اس نے جواب دیا کہ وہ بس اتنا ہی بتا سکتا ہے کہ وہ اس وقت پاکستانی فوج کی حراست میں ہے، اس کے علاوہ وہ کچھ نہیں بتا سکتا۔ ادھر بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارتی فضائیہ نے ایک پاکستانی F-16 طیارہ مار گرایا ہے، جس کے جواب میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ کارروائی جو ہے اس میں پاکستان نے F-16 طیارے استعمال نہیں کیے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور سے زیادہ معقول، معاملہ فہم اور بردبار فوجی افسر اس سے پہلے ہماری نظر سے نہیں گزرا۔ دشمن کے 2 طیارے گرانے اور 2 پائلٹ گرفتار کرنے کی خبر دیتے ہوئے بھی ان کا انداز اور لہجہ اس میں نہ تو تکبر تھا اور نہ ہی دشمن کی تحقیر و تذلیل کا کوئی شائبہ نظر آیا، البتہ عزم اور ارادے کی پختگی ہر لفظ سے جھلک رہی تھی۔ صد شکر کہ اس وقت فوج کی قیادت قابل ترین افراد کے ہاتھوں میں ہے اور الحمدللہ پاکستان نے زبردست طریقے سے جو ہے وہ بھارت کو مزہ چکھایا ہے۔ ہمارا یہ مفروضہ ہے کہ دونوں انڈین طیاروں نے اپنی مرضی سے جو ہے وہ پاکستانی سرحد عبور نہیں کی تھی، انہیں جو ہے وہ کانٹے کے ساتھ جھینگا دکھا کر شکار کیا گیا ہے۔ تیز رفتار ترین پاکستانی طیاروں نے انڈین سرحد عبور کر کے انہیں متوجہ کیا اور ڈور ڈھیلی چھوڑتے ہوئے انہیں طے شدہ روٹ پر پاکستان کے اندر لے گئے، جہاں شکاریوں کا دوسرا گروہ مناسب انتظام سے لیس پاکستان کی سرحد کے اندر شکار کا منتظر تھا۔ دوستو، اس کے حوالے سے انہوں نے پاکستان نے یہ دکھا دیا انڈیا کو کہ اگر ہم اپنی اسٹریٹجی جو ہے وہ آپ کو دکھائیں تو پھر آپ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی پاکستان سے۔ مقبوضہ کشمیر میں گرنے والے طیارے کے متعلق انڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے تباہ ہوا ہے۔ یہ ایک ایسی بات ہے جیسے آپ فور ایگزامپل اگر کوئی آپ کو دھکا دے اور آپ نیچے گریں تو آپ کہیں کہ میرا تو جی پاؤں پھسل گیا تھا اور اس لیے مجھے دھکا ہوا، یا اگر آپ کے منہ سے گالی نکلے اور آپ کہیں جی میری زبان پھسل گئی تھی، میں گالی دینا نہیں چاہتا تھا۔ انڈیا اس طرح کی کتنی بھی حرکتیں کر لے لیکن دنیا جان چکی ہے کہ اس وقت فاتح کون ہے۔ انڈین فوج کا یہ کہنا ہے کہ نوشہرہ، کشمیری، بالاکوٹ، مینڈھیر، منجکوٹ اور کرشنا گھاٹی سیکٹروں میں پاکستانی فوج کی طرف سے گولہ باری کی گئی اور الحمدللہ ہم نے کل سیالکوٹ سیکٹر سے انڈیا پر گولہ باری کر کے ان کے 27 جوانوں کو جہنم واصل کر کے پوری دنیا کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ اگر پاکستان کے ساتھ پنگا لوگے تو اس کا انجام کسی صورت بھی بہتر نہیں ہو سکے گا، تم خود ہی خود پر پچھتاتے پھرو گے اور آخرکار پاکستان تمہیں اس طریقے سے سرپرائز کرے گا کہ تم واقعی پریشان ہو جاؤ گے۔ دوستو، پاک فضائیہ کے ہیرو اسکواڈرن لیڈر حسن، جنہوں نے آج صبح بھارتی جو ہے وہ طیاروں کو نشانہ بنایا تھا، اس وقت سوشل میڈیا پر چھائے ہوئے ہیں۔ ان کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ پاکستان کا ایک زبردست قسم کا امیج گیا ہے۔ ایک سارے نے سے کہا کہ ہمیں اپنی پاک فضائیہ پر فخر ہے جنہوں نے بروقت ایکشن لیا، ہم امن چاہتے ہیں، لیکن اگر آپ ہمارے علاقے میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے تو ہم آپ کو سبق سکھائیں گے کیونکہ یہ ہمارا حق ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ واضح ہو جائے کہ جو پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں یعنی شاہ محمود قریشی، انہوں نے ایک مرتبہ پھر بھارت کو امن کا راستہ دکھانے کی پیشکش کی ہے۔ پاکستان کی طرف جو بھی میلی آنکھ سے دیکھنے کا جواب جو ہے وہ دیکھے گا، اگر اس کا خواب بھی دیکھے گا تو پاکستان اس کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ ایک بار پھر تعاون کی بات کی گئی ہے پاکستان کی جانب سے اور مزید بتایا گیا ہے آج ترک وزیر خارجہ نے پاکستان کے ساتھ یکجہتی کے لیے فون کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم نے یہ معاملہ اقوام متحدہ میں بھی اٹھایا ہے۔ مزید لائحہ عمل نیشنل کمانڈ اتھارٹی کے اجلاس میں مرتب کریں گے اور قوم اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے الحمدللہ تیار ہے
اور جس زبردست طریقے سے پاکستان جو ہے وہ معاملات کو ڈیل کر رہا ہے، پوری دنیا اس پر اش اش کر اٹھی ہے، کیونکہ ایسا کرنا دنیا میں شاید بہت ہی کم لوگوں کو آتا ہے جیسا پاکستان اس وقت الحمدللہ کر رہا ہے۔ دوستوں اس کے ساتھ آپ کو یہ بتانا چلوں کہ پاکستان کی صلاحیت کے حوالے سے پوری دنیا میں اب تک اگر کوئی بھی سوال اٹھا تھا تو اس کا بڑے واضح طریقے کے ساتھ جواب دے دیا گیا ہے، اور اس وقت الحمدللہ سے الحمدللہ پورے پاکستان میں نعرہ تکبیر بلند ہو رہا ہے۔